سیاستی صاحب do you agree with it کہ ہماری جو سیاسی جماعتیں ہیں دیکھیں یہ مجھے اجازت پلیز دیں ڈاکٹر صاحبہ شور مچاتی ہیں لیکن اپوزیشن بھی اس طریقے سے اپنا کردار ادا نہیں کر رہی پارلیمنٹ کے اندر کی میں بات کر رہی ہوں سڑکوں کو تو چھوڑ ہی دیں نہیں نہیں بالکل شاہد صاحب جی بالکل جی میں بالکل اس چیز سے اتفاق کروں گا کہ اپوزیشن پارٹیز کی طرف سے وہ کردار جو ادا ہونا چاہیے اور خاص کر پی ٹی آئی جو کہ اصل میں میں سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ سٹرونگ ہے اپوزیشن میں کہنے کو تو پیپلز پارٹی ہے مگر اصل میں کردار جو ہے اپوزیشن کا وہ تو پی ٹی آئی ادا کر رہی ہے اور ان کی جو ترجیحات ہیں ان میں اگر یہ چیزیں شامل ہوتی تو پھر ہم اپوزیشن کی طرف سے خاص کر پی ٹی آئی کی طرف سے لیڈ کیا جاتا ہوا احتجاج دیکھتے ہم وہاں سے واک آؤٹ دیکھتے ہم وہاں پہ ان چیزوں کے اوپر بحث دیکھتے یہ بالکل آپ نے صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اظہار یکجہتی کے لیے کسی کے ساتھ ہونا اور بات ہے مگر پارلیمنٹ میں ان مضامین کے اوپر بحث کروانا اور اگر یہ نہ ہو تو پھر اس کے لیے بھی کوئی تو دھرنے پلان کرے نا اس کے لیے بھی تو جلسے جلوس پلان کرے نا وہ تو نہیں ہوتے ان سبجیکٹس کے اوپر مجھے آج تک یاد نہیں ہے کہ کوئی جلسے جلوس اس کی وارننگ دی گئی ہو واک آؤٹ ہوا ہو احتجاج کے طور پر پارلیمنٹ میں سے تاکہ یہ ریکارڈ کروایا جائے کہ یہ وہ پارٹی ہے یا یہ وہ اپوزیشن ہے اول تو یہ کہ اپوزیشن میں اتحاد نہیں ہے جہاں تک حکومت کا تعلق ہے حکومت نے تو پارلیمنٹ میں بیٹھ کے اپنے ہی گیت گانے ہیں یہ اپوزیشن پارٹیز کا کام ہے کہ لوگوں کی آواز بلند کریں